أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين ناظرين حضرات. آپ تمام ناظرين کی خدمت میں ماہ رمضان المبارک کی 20ویں دن کی دعا آپ کے نظر عقیدت میں پیش کرتی ہوں. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغلق أني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين. ترجمة. خدایا میرے لئے آج کے دن جنت کے دروازوں کو کھول دے اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دے. مجھے تلاوت قرآن کی توفیق دے. اے مومنین کے دلوں پر سکون نازل کرنے والے. آمین یا رب العالمین. والسلام ورحمت اللہ وبرکاتہ.